बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को नई वीडियो में खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, कुरान मजीद फुरकान हमीद अल्लाह ताला का इंसानियत के नाम वो आखिरी पैगाम है कि जो तख्लीक आदम से लेकर एंड ऑफ टाइम्स यानी क़यामत तक के मौज़ूआत का अहाता करता है। जहाँ इस आसमानी किताब पर ईमान रखने वालों की भी कमी नहीं है, वहीं ऐसे लोग भी लातादाद हैं जो इस आफाकी पैगाम को निगेट करते हैं। और बहुत सारे गुमराह अज़हान तो ऐसे हैं जो अल्लाह ताला के वजूद ही से इनकार करते हैं। आज की वीडियो में आप तक एक ऐसा ईमान अफरोज़ वाक़या पहुंचाने जा रहे हैं कि जिसमें खुदाई करने वाले एक आसार कदीमा की टीम को ज़ेरे ज़मीन एक ऐसी कौम के आसार मिले कि जिनकी पूरी दास्तान कुरान मजीद में तकरीबन 1500 साल कबल बयान कर दी गई थी। वो कौम कौन सी थी, कहाँ बसती थी, उस कौम की क्या निशानियाँ थीं और कुरान मजीद में उस कौम का क्या दर्दनाक अंजाम बताया गया है, ये तफसीलात अपनी आज की इस वीडियो में आप तक पहुंचाएंगे। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर लें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचता रहे। दोस्तों, अभी कुछ अर्सा कबल की बात है कि सहराए अरब में आसार कदीमा की खुदाई के दौरान गैर मामूली साइज़ के इंसानी ढांचे दरियाफ्त हुए और ये दरियाफ्त आरामको की तहकीकाती टीम ने की। ये इंसानी ढांचे इस कदर बड़ी जसामत के हामिल थे कि अगर उनको सीधा खड़ा किया जाता तो उनके पाँव ज़मीन पर जबकि उनके सर कई मंजिला इमारत के बराबर होते। अब जहाँ आसार कदीमा की खुदाई करने वाली ये तहकीकाती टीम इस बात पर हैरान और परेशान थी कि ये किस ज़माने के ढांचे हैं और कब इंसानी वजूद इतना बड़ा हुआ करता था, वहीं आपको बताएं कि कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने इस कौम की पूरी दास्तान मुफस्सल अंदाज में बयान की है। कुरान मजीद की मुख्तलिफ सूरतों जैसा कि सूरह अल-आराफ, सूरह अल-फजर, सूरह शोरा और दीगर कई मकामात पर इस कौम के बारे में आयात हैं जो इनकी सरकशियों और नाफरमानियों के मुताल्लिक और इनके दर्दनाक अंजाम के मुताल्लिक बयान करती हैं। दोस्तों, इन लोगों का ताल्लुक कौम आद से था और वो इरम नाम की बस्ती के रहने वाले थे। वो बस्ती बड़े बड़े सतूनों वाली थी। आद के नाम से 2 कौमें तारीख में गुजरी हैं। एक को आदे कदीमा या आदे इरम कहते हैं। ये हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे और इनका वतन अदन से मुत्तसिल था। उनकी तरफ हज़रत हूद अलैहिस्सलाम को मबूस किया गया था, लेकिन कौम आद की बदआमालियों के सबब जब उन्हें तबाह कर दिया गया तो हज़रत हूद अलैहिस्सलाम हिज़्र मौत की तरफ मुराजत कर गए। उनकी रहाइश आकाफ के इलाके में थी। आकाफ में बसने वाली इस कौम ने बहुत तरक्की की। अल्लाह ताला ने इस कौम को गैर मामूली कदोकामत और कुव्वत अता फरमाई थी। इनमें हर शख्स का कद कम अज़ कम 12 मीटर के करीब होता था और ताकत का ये आलम था कि बड़े से बड़ा पत्थर जिसको कई आदमी मिलकर भी ना उठा सकें, इनका एक आदमी एक हाथ से उठाकर फेंक देता था। और ये लोग ताकत और कुव्वत के बलबूते पर दुनिया के एक वसी इलाके पर काबिज हो गए। गोया ये लोग उस वक्त के ज़माने के सुपर पावर थे। कुरान मजीद में मुख्तलिफ सूरतों और उनकी आयात में उस कौम के हालात कुछ इस तरह आए थे कि ये लोग आदे अरब थे और अहकाफ के बाशिंदे थे। ये लोग बड़ी कदोकामत के मालिक थे, बहुत ज़्यादा ताकतवर थे। इसी कुव्वत और ताकत ने उन्हें सरकश और मगरूर बना दिया। ये लोग कमज़ोरों पर जुल्म ढाते थे, बुत परस्त और मुशरिक थे। खैमे होने के बावजूद हर ऊंचाई पर मजबूत महल बनाते और उस पर फ़ख्र करते। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं कि क्या तुमने देखा नहीं कि तुम्हारे परवरदिगार ने आद के साथ क्या सलूक किया, उस ऊंचे सतूनों वाली कौम इरम के साथ जिसके बराबर दुनिया के मुल्कों में कोई और कौम पैदा ना की गई। ये कौम बड़ी ज़ोर आवर, कव्वीउल जुस्सा, सतूनों की तरह तवीलुल कामत थी। ऐसी कदो कामत वाली और ताकतवर कौम ना इससे पहले पैदा की गई और ना बाद में। शुरू में ये लोग तौहीद परस्त थे, लेकिन वक्त के साथ साथ शैतान ने उनके दिलों में वसवसा डाला और वो शैतान और बुतों की इबादत करने लगे। चुनाचे कौम नूह के बाद जिस कौम ने सबसे पहले बुत परस्ती इख्तियार की वो यही कौम आद थी। इसी कौम के मुताल्लिक हम आपको पहले भी बता चुके हैं कि ये इंतहाई ताकतवर और तवाना कौम थी जिनका कद कई मीटर था। रिवायात में आता है कि ये 800 से 900 साल की उम्र पाते थे। ना बूढ़े होते, ना बीमार होते, ना इनके दांत टूटते, ना नज़र कमज़ोर होती।
ہمیشہ جوان، تندرست و توانا رہتے، بس ان کو صرف موت آتی اور کچھ زمینی اثرات ان میں نمودار نہ ہوتے۔ اپنی طاقت اور تعداد کے بلبوتے پر انہوں نے بڑا لمبا عرصہ دنیا پر حکومت کی، اور اسی ایک بات نے انہیں مغرور اور سرکش بنا دیا، اور یہ اللہ کو بھلا بیٹھے۔ اب قانون قدرت کا تقاضا تو یہ تھا کہ جو قوم برے کام کرے وہ ہلاک ہو جائے، لیکن اللہ تعالیٰ کی صفت رحمت کا فیضان ہے کہ انہیں بار بار موقع ملتا ہے کہ وہ اپنے اندر سدھار پیدا کر لیں۔ اللہ کا یہ قانون ہے کہ کسی قوم پر اس وقت تک عذاب نازل نہیں کیا جاتا جب تک کہ ان کے اندر ایک رسول نہ بھیجا جائے جو ان کو اللہ کے عذاب سے ڈرائے۔ چنانچہ اسی اصول خداوندی کے تحت قوم عاد کی طرف حضرت ہود علیہ السلام کو مبعوث کیا گیا تاکہ وہ اس قوم کو ہدایت کا پیغام از سر نو پیش کریں اور انہیں ہلاکت سے بچائیں۔ حضرت سیدنا ہود علیہ السلام سیدنا آدم علیہ السلام کی 14ویں پشت کی اولاد ہیں۔ آپ کی عمر شریف اس وقت 464 برس تھی۔ حضرت سیدنا ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے جو خطاب کیا وہ قرآن مجید میں محفوظ ہے۔ سورہ شعراء میں آتا ہے کہ حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ میں تمہارے لیے ایک امانت دار پیغمبر بنا کر بھیجا گیا ہوں، اور فرمایا اے میری قوم، تم سب اللہ کی عبادت کرو کیونکہ تمہارے لیے اس کے سوا کوئی اور معبود نہیں ہے۔ پھر حضرت ہود علیہ السلام نے انہیں متنبہ کیا کہ تم نے بڑی کاریگری سے بنائی ہوئی عمارتیں اس طرح رکھ چھوڑی ہیں جیسے تم نے ہمیشہ زندہ رہنا ہے۔ جب کسی کی پکڑ کرتے ہو تو پکے ظالم و جابر بن کر پکڑتے ہو۔ اب اللہ سے ڈرو اور میری بات مانو، اور اس ذات سے ڈرو جس نے ان چیزوں سے نواز کر تمہاری قوت میں اضافہ کیا ہے جو تم خود جانتے ہو۔ الغرض ہود علیہ السلام نے ہر طریقے سے قوم عاد کو سمجھانے کی کوشش کی، مگر وہ نافرمانی، سرکشی پر ابھرے ہوئے تھے اور اپنی طاقت کے گھمنڈ میں یہ کہہ بیٹھے کہ کون ہے جو ہم سے طاقت میں زیادہ ہے۔ اس قوم کے سردار حضرت ہود علیہ السلام سے کہنے لگے کہ ہم تو یقینی طور پر دیکھ رہے ہیں کہ تم بے وقوفی میں مبتلا ہو، اور بے شک ہمارا گمان یہ ہے کہ تم ایک جھوٹے آدمی ہو۔ حضرت ہود علیہ السلام نے جواباً کہا کہ میرا پروردگار تمہاری جگہ کسی اور قوم کو یہاں بسا دے گا اور تم اس کا کچھ نہ بگاڑ سکو گے۔ بے شک میرا پروردگار ہر چیز کی نگرانی کرتا ہے۔ قوم عاد یہ کہنے پر اتر آئی کہ اگر تم سچے ہو تو لے آؤ ہمارے سامنے وہ عذاب جس کی تم ہمیں دھمکی دے رہے ہو۔ اس پر حضرت ہود علیہ السلام نے فرمایا کہ اب تمہارے رب کی طرف سے تم پر عذاب اور قہر کا آنا طے ہو چکا ہے، بس اب تم انتظار کرو اور میں بھی تمہارے ساتھ اللہ کے اس عذاب کا انتظار کرتا ہوں۔ وہ ظالم قوم حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے پیروکاروں کا مذاق اڑاتی رہی اور کہتی رہی کہ تم پر ہمارے بتوں کی پھٹکار پڑی ہے، اس لیے تم ایسی باتیں کرتے ہو۔ حضرت ہود علیہ السلام انہیں دعوت حق دیتے رہے، یہاں تک کہ ان کی قوم نے کہہ دیا کہ آپ ہمیں واز سناتے رہیں، ہم اپنی روش نہ چھوڑیں گے، یہ تو پرانے لوگوں کا دین ہے۔ آخر کار حضرت ہود علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے مدد کی درخواست کی اور اللہ تعالیٰ نے درخواست قبول فرمائی۔ قوم عاد کی سرکشی اور ان کی نافرمانیوں کی وجہ سے پہلے اللہ تعالیٰ نے ان پر بارش بند کر دی اور روک دی، فصل اور باغات جل گئے، لوگ بارش کی خواہش کرنے لگے۔ پھر ایک دن ایک سیاہ بادل انہیں آتا ہوا نظر آیا تو وہ خوشی سے ناچنے لگے کہ یہ بادل ہم پر برسے گا، لیکن اصل میں بادل کی صورت میں وہ قہر الہی تھا۔ جس عذاب کی وہ جلدی مچا رہے تھے وہ ایسی آندھی تھی جس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ اس آندھی نے ان کی بستیوں، درختوں، خیموں اور پہاڑوں پر تعمیر کردہ محلوں تک کو اڑا پھینکا، سب کچھ تباہ و برباد کر دیا۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں متعدد آیات میں قوم عاد کی تباہی کا ذکر فرماتا ہے کہ پھر یوں ہوا کہ جب انہوں نے اس عذاب کو ایک بادل کی شکل میں آتا ہوا دیکھا جو ان کی وادیوں کا رخ کر رہا تھا، تو انہوں نے کہا کہ یہ بادل ہے جو ہم پر بارش برسائے گا، نہیں بلکہ یہ وہ چیز ہے جس کی تم نے جلدی مچائی تھی، ایک آندھی جس میں دردناک عذاب ہے جو اپنے پروردگار کے حکم سے ہر چیز کو تہس نہس کر ڈالے گی۔ روایات میں آتا ہے کہ یہ آندھی اس قدر تیز تھی کہ گھوڑوں، مال مویشیوں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ پٹکتی تھی۔ 7 دن رات یہ تیز ہوائیں چلتی رہیں اور اس دوران ریت کا طوفان اٹھا اور تمام مکانوں اور انسانوں پر گرا اور سب لوگ ہلاک ہو گئے، سوائے حضرت ہود علیہ السلام اور ان کے چند اصحاب کے جنہوں نے امن کی جگہ پر پناہ لی تھی، وہ بچ گئے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے اپنی قدرت سے اس قوم عاد کو عبرت کا ایک نشان بنانے کے لیے محفوظ کر لیا،
اور جیسا کہ ویڈیو کے آغاز میں ہم نے آپ تک پہنچایا کہ کس طرح آثار قدیمہ کی کھدائی کرنے والی ایک ٹیم کو اس قوم کے آثار ملے، دوستو یاد رکھیے کہ وہ سب گناہ، سب برائیاں آج ہماری قوم میں موجود ہیں کہ جن پر اللہ تعالیٰ پچھلی امتوں پر آندھیوں، زلزلوں اور سیلابوں جیسے دردناک عذاب بھیجا کرتا تھا۔ آج بھی اللہ زلزلوں اور سیلاب کے ذریعے ہمیں مسلسل وارننگ دے رہا ہے کہ راہ راست پر آ جاؤ، مگر ہم معلوم نہیں کس مٹی کے بنے ہوئے ہیں کہ بے فکر ہیں اور اس دنیا میں گم ہیں۔ قوم عاد جن کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں کیا ہے کہ اتنی طاقتور قوم تھی کہ میں نے کبھی پہلے تخلیق نہیں کی، تو جب اللہ تعالیٰ ان کا نام و نشان تک مٹا سکتا ہے تو آج ہماری اوقات کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کے حضور بس یہی دعا رہنی چاہیے کہ جب تک ہم اس جہان میں زندہ ہیں ہماری زندگیاں رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارکہ کی نقل ہی میں گزریں، اور جب اس جہان سے رخصت ہونے کا وقت آئے تو ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو۔ آمین ثم آمین۔